حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کی ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس کے باپ اور اس کی اولاد سے بھی زیادہ محبوب نہ بن جاؤں۔ صحیح بخاری، کتاب الایمان، صفحہ نمبر 67۔